ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. راولپنڈی میں خاتون نے ایکشن کرتے ہوئے دودھ گیروں کی درگت بنا ڈالی ہے. ایک کو پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے جبکہ دوسرا فرار ہو گیا. تفصیلات کے مطابق راولپنڈی کے ایف بلاک سیٹلائٹ ٹاؤن میں دو خواتین اساتذہ کو لوٹنے کی کوشش ناکام ہو گئی. دو موٹر سائیکل سواروں نے پرس چھینا مگر وہیں موٹر سائیکل سلپ ہونے پر گر گئے. ایک خاتون نے بہادری کا مظاہرہ کرتے ہوئے ایک کو گھونسا رسید کیا اور درگت بنا ڈالی مگر وہ جان بچا کر بھاگ گیا. خاتون نے دوسرے کو پکڑا اور تھپڑوں سے اس کی بھی طبیعت صاف کر دی. اسی دوران شہری جمع ہو گئے جنہوں نے ملزم کی پہلے پٹائی کی اور پھر اسے پولیس کے حوالے کر دیا.